السميع ولم أقل أحد سمع فرجع لي ثانية ساكن أخرى. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال موسى لقومه استعينوا بالله واصبروا إن الأرض لله يورث من يشاء من عباده والعاقبة للمتقين. جناب صدر الجلسة كم صاحبات وبشر أساتذة الكرام وشيخاتهم، آج اس محفل میں میرا موضوع سخن ہے حالات حاضرہ اور امت مسلمہ کے قیادت. حضرات، شاعر علامہ اقبال علیہ الرحمہ نے قیادت کے ضروری عناصر پر گفتگو کرتے ہوئے کہا تھا، سبق پھر پڑھ صداقت کا، عدالت کا، شجاعت کا، لیا جائے گا تم سے کام دنیا کی امامت کا. آج کے ایمان کچھ حالات میں قیادت کے منصب جلیل پر جلوہ افروز رہبران قوم و ملت کے لیے ان اشعار میں زندہ پیغام ہے. صداقت، عدالت، شجاعت کے عناصر ثلاثہ جب کسی فرد میں جمع ہوتے ہیں تو اس کی شخصیت ایسی دلاور کو تلوا بن جاتی ہے جس کے لیے نشاہی صفت مردان پر پروانہ صفت جمع ہو. اسلامی تاریخ میں انتفاق سے متصف فائدے کی کمی نہیں ہے. 20ویں صدی میں بھی آسمان کے ستاروں کی طرح بائی کے بے شمار ہوئے اور ان سے یہ زمین روکشے کا کشا بن گئے. آزادی کے بعد بگڑتے حالات میں سینکڑوں علماء و مشائخ اٹھے اور مسلمانوں کا ملی مقام، دینی شناخت اور قانونی حقوق بچانے کی تدوباز ہے. ان قائدین میں آپ مولوی پرست نندہ بوس کے سی ہوش والا جن کا نام لے سکتے ہیں، ان میں بھی خصوصاً قاری قشن صاحب اور مولانا علی میاں نندی علیہ الرحمہ کی خدمات جلیلہ اور قائدانہ کردار کا احترام ہم داخل کروں. لیکن یہ بھی تاریخی حقیقت ہے کہ امت جس قسم کے مسائل سے دو چار رہی اس کا علاج آزاد ہندوستان میں کسی نے نہیں. بقول اقبال، وہ بدر مجاہد نظر آتا ہے وہ جس کے رب و بین میں بہت مست ہے. حضرات، ایک طرف تو امت کے یہ جلیل القدر و علماء تھے جو اپنی گناہ کو علم مصوفیات، خالقانی مزاج اور شریعت و طریقت کے تقاضوں کے باوجود اس میں شکتے ہی ادا اور باقی کی آنکھوں میں آپ کے نال جرت مندانہ فیصلے کرے. لیکن دوسری طرف وہ بھی تھے جو جنتوں کے واسطے ملت بھر چکا. نتیجہ یہ کہ حالات بگڑتے چلے گئے اور بات یہاں تک پہنچی کہ آج امت مسلمہ دنیا کے حساب لپیٹے جانے کی تیاریاں کی جا سکتی. اگر ابھی بھی امت نے حقیقی قیادت تلاش نہ کی تو شاید آج سے وہ خصوصیت ہو رہا ہے. وَاتَّقُوا فِتْنَةً لَا تُصِيبَنَّ الَّذِينَ ظَلَمُوا مِنْكُمْ خَاصَّةً وَاعْلَمُوا أَنَّ اللَّهَ شَدِيدُ الْعِقَابِ. حضرات، یہ حالات مالی ایسے مرد جمع ہے جو قیادت کے منصب جلیل پر نبوی جنتوں کے باقی کے ساتھ جلوہ افروز اور دجالزم کے عالمگیر طوفان بدتمیزی کے سامنے علی قصوطی مولانا حیدر کا نعرہ زندانہ. حالات ناساز کا ہے اور بڑے بڑے علماء قائدین تک تنازل کا مطالبہ کر رہے ہیں تو وہ ان سے صدیقی لہجے میں یوں بولا ہو، اس ذات کی قسم جس کے قبضے میں ابوبکر کی جان ہے، اگر مجھے یہ یقین ہو کہ جنگل کے دری سے مجھے اٹھا کر لے جائیں گے تو بھی میں اس کا مطلب ضرور نہ پڑوں. جس طرح کے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو روانہ کرنے کا حکم دیا ہے. اگر ان بستیوں میں میرے سوا کوئی بھی نہ ہو اور میں تنہا رہتا ہوں تو بھی یہ لشکر روانہ ہوگا جو آج کے سامنے کے شہر کے سامنے ہاروں سے بند رہنے میں جب چاہ کر بیٹھ جائے یا قومی انما فرتن جو موسیٰ کی طرح آج کے فرائیہ سے بے خوفی کے ساتھ افسوس کرتے ہوئے اپنی قوم کے مسائل پیش کر سکے اور اپنی دعوت کی اور تحریر کی ذمہ داریوں سے یہ کہہ کر اپنا پر آؤ انا مسؤولا ربک فارسل معنا بنی اسرائیل ولا تعذبهم قد جئنا بآیۃ من ربک. سامعین کرام، قوم کے دانشوروں پر واجب کہ وہ اسلامی رنگ سے رنگ جائے، احساس ذمہ داری پیدا کرے، روح و جسم کی درست نشو نما کرے، حالات کا جائزہ لے اور پھر بڑھ کر بے مایوس قوم کو زندہ کیا جاتا ہے. مایوس ان حالات سے امید کی گردے نکالے تاکہ نئی زندگی کی ابتدا ہو سکے اور امت گرداب سے نکل کر دوبارہ قوم عالم کی قیادت کا بھروسہ کرے. ہمیں
میں اپنی تقریب کو اس شہر میں ختم کرتا ہوں. آپ کس کی جستجو آوارہ رکھتی ہے تجھے, آپ کس کی جستجو آوارہ رکھتی ہے تجھے, راہ کیوں رہبر بھی تو رہبر بھی تو منزل بھی کہاں پتا ہے دل تیرا اندیشے طوفان سے کیا, نہ خدا تو بحر تو کشتی بھی تو ساحل دیکھ آ کر روزے جا کے میں باب کبھی قیس تو لیلا بھی تو سہرا بھی تو محمل آخر دعوانا ہے.